أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على أبي القاسم محمد المصطفى. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين الشرفاء الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ولعنة الله على أعدائهما من يومنا هذا إلى يوم الجزاء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وهو قوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: فقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في أصحاب السعير. اللهم صل على محمد وعلى محمد. سورہ مبارکہ ملک کی دسویں آیت پر گزارش آپ مسلسل جاری ہے، اور اس میں جو لفظ عقل ہے وہ ہمارا موضوع اس مجلس کے لیے، عشرہ مجلس کے لیے. اس پہ کوشش کر رہا ہوں کہ تھوڑی بہت آپ کی خدمت میں مطلب سیدہ کی بارگاہ میں جو جملے یہ ہو جائیں، بی بی قبول فرما لیں، ہمیں زمانہ راضی ہو جائے. کل بات یہاں تک پہنچی تھی کہ پانچویں مولا نے امام محمد باقر علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم عقل کی یہ تعریف بیان فرمائی کہ اللہ نے جب عقل کو خلق کیا تو اسے نطق عطا کیا. لما خلق اللہ العقل استنطقہ، اسے نطق عطا کیا. اب یہ ترجمے جو ہے نا، اس میں بڑے معاملات ہیں. دیکھیے، لفظوں کی اپنے معنی اور ہوتے ہیں، اور کبھی کبھی لفظ اصطلاح بن جاتے ہیں، ٹرم بن جاتے ہیں. اس کی پھر اپنی علیحدہ سے ایک معنی ہے. مثلا اگر نماز کا معنی دیکھیں گے نا، صلاۃ، نماز، پریئر، اس کا مطلب ہے دعا مانگو. لیکن جب شریعت نماز کہتی ہے نا، تو ہر نماز، ہر دعا نماز نہیں ہوتی، بلکہ اللہ کے بتائے ہوئے اور جناب رسول خدا اور ائمہ معصومین علیہ السلام کے سمجھائے ہوئے طریقے سے ادائیگی واجب کا نام نماز کہلاتا ہے. یہ فرق ہے لفظ اور اصطلاح. اسی طرح ہمارے مذہب میں نطق، اور صرف ہمارے مذہب میں نہیں، فلسفے میں جو فلسفہ ہیں انہوں نے نطق کو لفظ نہیں لیا، بلکہ نطق سے مراد ایک خاص ملکہ لیا، ایک پاور لیا. بس آج تھوڑی سی گفتگو اس پہ جائے، سلامات در بابا دے بلکہ اللہم صلی اللہ علیہ محمد. یعنی عقل کا مین اور پہلا انگریڈینٹ جو بتایا گیا ہے وہ نطق ہے. اب ہم ایک تو یہ بلاو ہے نا، گویائی، بولنا، باتیں کرنا. دیکھیے، بات بات میں فرق ہے. ہر چیز گفتگو کر رہی ہے، ہر شے گفتگو کر رہی ہے. جنہیں آپ سمجھ رہے ہیں نا، کچھ نہیں کہہ رہے، وہ اللہ کی حمد و ثنا میں لگے ہیں.
شجر حجر جبل ستارے چاند اس کی ہم کے لگے ہمیں نہیں سنائی دے رہا. ہماری سماعت کمزور ہے, ہمیں بہت ساری آوازیں بھی سنائی نہیں دیتی. سائنس ثابت کر رہی ہے بہت سے جانور ہم سے زیادہ اچھا سن لیتے ہیں, لیکن وہ سماعت نہیں ہے جسے اللہ سماعت کہتا ہے. جانور نہیں منانا چاہتا ہمیں, اور اگر انسان اسی جیسی حرکتیں کرنے لگے, بولتا ہوگا, سنتا ہوگا, دیکھتا ہوگا, لیکن صرف اپنی جسمانی اور نفسانی خواہشات کے تحت یہ تمام چیزیں استعمال کرے, تو قرآن اسے جانور بھی نہیں کہتا, بلکہ قرآن پکار کے کہتا ہے اولائکا کل انعام بل ہم ازل, کہ وہ تو جانور ہیں بلکہ اس سے بھی زیادہ. یاد رکھنا, یہ مقصد نہیں ہے کانوں کا, آنکھ کا, ہاتھ کا, کہ ایسے استعمال کریں جیسے جانور کرتے. اس کا یہ مطلب بھی نہیں میں کہہ رہا ہوں کہ جانور اس کا غلط استعمال کرتے ہیں, غلط استعمال تو جانوروں سے بھی برا ہے. چلیں جانور کا ذکر قرآن نے کیا. ابھی میں نے بات کی نا کہ کچھ آوازیں ہم سنتے ہیں کچھ نہیں سنتے. جناب سلیمان پیغمبر خدا, سلیمان ابن داؤد, سورہ نمل کی آیت, وادی نمل میں پہنچے. اذا قالت النمل, تو ایک چیوٹی نے کہا اپنے سب ساتھیوں سے, کہا جلدی جلدی اپنی بلوں میں چلے جاؤ, کہیں لشکر سلیمان تمہیں کچل نہ دے. قرآن کہہ رہا ہے, دیکھیے نا, کہیں اور کی بات ہوتی تو ہم اس پہ بحث کرتے, کیسے کہا, کیسے سنا, کس نے کہا. قرآن بیان کر رہا ہے کہ ایک چیوٹی نے کہا, اچھا اس چیوٹی کا نہ نام لیا ہے نہ عہدہ بتایا, ایک چیوٹی نے کہا. اذا قالت النمل, ایک چیوٹی نے کہا, فادخلوا فی مساکنکم, اپنے اپنے بلوں میں چلے جاؤ, ایسا نہ ہو کہ انہیں پتا بھی نہ چلے اور تمہیں کچل دے. کہا کس نے؟ چیوٹی نے. جن سے کہا انہوں نے سن لیا ہوگا, لیکن قرآن کہتا ہے صرف انہوں نے نہیں سنا بلکہ پیغمبر خدا نے ہوا میں اڑتے ہوئے تخت پہ بیٹھ کے اس گفتگو کو سنا. پیغمبر نے ہوا میں تخت تھا, اس ہوا میں تخت اور تخت کے اوپر پیغمبر خدا, وہاں بیٹھ کر زمین کے اوپر ہونے والی اس گفتگو کو سنا. پہلے تو یہ جان لیجئے, اللہ کوئی کہانیاں نہیں سناتا قرآن میں. یہ نہیں ہے کہ اللہ نے ایسے ہی کوئی قرآن کے اندر اسٹوری سنانے کے لیے کہانی, یہ تمام باتیں ہمارے لیے ایک سبق ہے تاکہ اس سے کچھ سمجھا جائے, کچھ حاصل کیا جائے. اب سمجھ جاؤ کہ ایک عام سا پیغمبر جو نہ 313 میں ہے, نہ اس کا تعلق صاحبان شریعت سے ہے, عام سا پیغمبر بھی اتنا سماعت کا تیل ہوتا ہے کہ چیوٹیوں کی گفتگو سن لیتا ہے. تخت سلیمان سے آواز آئی لگتا ہے, صلوات رب آواز ہے بالکل. تو سنا پیغمبر خدا نے اور تبسم ضاحکاً, مسکرائے. قرآن کے سن کے غصہ نہیں کیا, وہ غصہ جاہل کرتے ہیں, عقل مند غصہ نہیں کیا کرتے. مسکرائے اور مسکرا کے کہا جاؤ جا کے اس چیوٹی کو لے کے آؤ. اب میں اپنے لفظوں میں کہوں پولیس کو بھیجا ہوگا, جا کے پکڑ کے لے آؤ. پتہ نہیں کون سی پولیس ہوگی جو چیوٹی کو پکڑنے کے لیے. لیکن یاد رکھنا, کسی اور کی بنائی ہوئی پولیس نہیں تھی,
جسے بھیجا تھا پیغمبر نے بھیجا تھا, اس نے وہاں جا کے پوچھا نہیں کہ کس نے کہا ہے, جو آیا تھا نا لینے وہ بھی اس قابل تھا کہ اسے پتا تھا کسے لے کے جانا ہے, اسے شناخت نہیں کروانی پڑی, لے گیا, لے کے لے جا کے بڑی اہم نتیجے تک پہنچانا ہے, پیغمبر خدا کی ہتھیلی پہ رکھی, پیغمبر اپنی اونٹی سے گفتگو کر رہے ہیں, قرآن اس گفتگو کو پیش کرتا ہے اور تفاسیر نے اسے مسلسل لکھا ہے, اس پر بحث کی ہے کافی, تفسیر نے اس کو تفسیر سے لکھا ہے, تفسیر میں ہے یہ گفتگو اور ہماری تمام تفاسیر میں لکھی, کہ پیغمبر خدا نے پوچھا کہ یہ بتا تو افضل ہے کہ میں اب بتائیے مجھے اگر چونٹی یہ کہے کہ آپ افضل ہیں تو یہ پیغمبر خدا کی کیا شان ہوگی, کہ پیغمبر جو چونٹی سے افضل ہے دنیا کہے گی یہ بھی کوئی تعریف, چونٹی یہ بھی نہیں کہہ سکتی اپنے آپ کو جانتی ہے اپنی حقیقت کو پہچانتی ہے, اگر یہ کہے کہ میں افضل ہوں تو یہ تو ویسے ہی توہین ہے, ماننے والے جاننے والے مخلوق صاحب عرفان مخلوق پیغمبر کے ہاتھ پہ ہے, اس نے مسکرا کے جملہ کہا, اس نے کہا جملہ فیصلہ میں نہیں کر سکتی, آپ یہ بتائیے کہ آپ کس چیز پہ سوار ہیں, کہا میں تخت پہ سوار ہوں اور میرا تخت ہوا پہ سوار ہے, کہا قبلہ میں کس پہ سوار ہوں, کہا آپ میرے تم میرے ہاتھوں پہ سوار ہو, کہا قبلہ مجھ سے نہ پوچھے خود فیصلہ کیجئے, وہ افضل کہلائے گا جو ہوا پہ سوار ہے یا اسے عزت ملے گی جو پیغمبر کے ہاتھوں پہ سوار ہے, پیغمبر نے پوچھا کہ تم نے یہ کیوں کہا, کیا ہم ظالم ہیں, کیا ہم مخلوق خدا کو کچلتے ہوئے چلتے ہیں, کہا نہیں میں نے یہ اس لیے کہا, توجہ چاہ رہا ہوں کیونکہ وقت نماز تھا, وقت عبادت تھا, مخلوق کے لیے اپنا وقت عبادت کا عبادت کا وقت تھا, یہ آپ کا جو اتنا بڑا سارا یہ جلوس جیسا قافلہ جا رہا ہے نا, اس کے تماشے میں بہت ساری کیڑیاں مصروف ہو گئی, مجھے خدشہ ہوا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس تماشے کے اندر یہ عبادت سے غافل ہو جائے, مفسرین نے لکھا جناب سلیمان پیغمبر خدا نے سے چھوڑ, اور مفسرین نے اب اس چیونٹی کے لیے لکھا کہ یہ اس قبیلے کی سردار تھا, بہت توجہ چاہتا تھا, یعنی یہ فیصلہ مفسرین نے خود ہی کر لیا, قرآن نے نہیں کہا اور اختلاف نہیں ہے اس میں کہ وہ چیونٹی عوام نہیں تھی سردار تھی, بھئی کیوں سردار تھی, کیا شناخت ہے سردار کی بتا نہیں سکے, لیکن مجھے ایک ہی بات سمجھ میں آئی ہے کہ چیونٹیاں تو بہت سی تھی, صرف ایک چیونٹی تھی جسے پیغمبر کے ہاتھ نے اٹھایا تھا اور جسے پیغمبر اپنے ہاتھوں پہ اٹھا لے وہ سردار سے کم نہیں ہوا کرتا, ہماری مذہب کی مستند ترین کتابوں میں یہ واقعہ درج ہے کہ اسی وادی نمل جس میں سے سلیمان پیغمبر خدا گزرے ہیں نا, اس میں سے ایک مرتبہ فخر پیغمبر وصی رسول خدا یعنی جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب صلی اللہ محمد وآل محمد, ہمارے مذہب کی مستند ترین کتابیں میں آپ کو دکھا سکتا ہوں, واقعہ مستند واقعہ, کوئی اختلاف نہیں ہے, بہت سے واقعات میں اختلاف ہے,
جب وادی نمل میں سے گزر ہوا اکیلے نہیں تھے پیغمبر خدا سلیمان, وہاں سلیمان کا ذکر ہے, یہاں سلمان موجود تھے ساتھ. اور حالت یہ ہوئی کہ چیونٹیاں بلوں سے تیزی کے ساتھ باہر آنا شروع ہوئی. جناب امیر گزر رہے, سلوات پڑھی میں کریم بھائی جناب امیر تیزی کے ساتھ گزرنا چاہتے ہیں, گزر رہے وہاں سے وادی سے. سلمان نے سوال کیا کہ یا امیر المومنین ہم تو گزر رہے ہیں لیکن ایک سوال کا جواب دے دیجئے, یہ ہوا کیا ہے کہ چیونٹیاں اس قدر باہر تیزی سے کیوں آ رہی ہیں بلوں سے؟ کہا سلمان میں بتاؤں یا خود سننا چاہو؟ کہا مولا مجھ میں تو صلاحیت نہیں کہ ان کی گفتگو سن سکوں, آپ فخر سلیمان ہیں آپ تو سن سکتے ہیں. کہا سلمان فکر کیوں کرتے ہو, جسے چاہے یہ خوبی عطا بھی کر سکتے ہیں. ایک مرتبہ سلمان نے کہا مولا سنوا دیجئے, بس کانوں پہ ہاتھ پھیرا, ایک مرتبہ سلمان کو ان کی آوازیں سنائی دینے لگی, اور صرف سنائی نہیں دینے لگی ان کی آواز سمجھ میں بھی آنے لگی, صرف آواز نہیں زبان بھی سمجھ میں آنے لگی. اور ایک مرتبہ سلمان نے سنا کہ چیونٹیاں پکار رہی تھی, ان کی سردار پکار رہی تھی کہ جلدی جلدی بلوں سے باہر آ جاؤ, عبادت بعد میں بھی ہو جائے گی, وہ نہ گزر جائے جس کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے. گزر جائے اس کا چہرہ دیکھنا اللہ کی بات. بات الجھی ہے, سلجھی نہیں. جانوروں میں آتی ہے چیونٹی, انسانوں میں نہیں. اگر یہ بھی اتنی مدلل گفتگو کر رہی ہیں تو پھر نطق کیا ہے جو ان کے پاس نہیں؟ یہ نطق نہیں رہتی, انسان نطق رکھتا ہے. انسان حیوان ناطق ہے, نطق رکھتا ہے. نطق کیا ہے؟ نطق وہ ہے جو اللہ نے عقل کو عطا کیا ہے. یہ گھبرائے آپ بھی نہ تاکہ میں بھی نہ گھبرا جاؤں. کہ محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی کرنا ہے, اور یہ گتھی بھی تھوڑی سی سلجھ جائے, ایسا نہ ہو کہ بات الٹتی چلی جائے. لگتا ہے آج مکمل نہیں ہو سکے گی بات, کوشش کر رہا ہوں بات سمٹ جائے. نطق کیا ہوا پھر؟ جو انسان کو عطا ہوا, نہ ملائکہ کو عطا ہے. یاد رکھنا, ملائکہ کے پاس نطق نہیں ہے. ملائکہ ایسے ہی بولتے ہیں جیسے اللہ نے انہیں سکھا دیا ہے. جتنا بتایا تھا میں نے آپ سے بتایا, جانور بھی تو بول رہا ہے نا, اور کوئی بری بات نہیں بول رہا ہے, عبادت کی بات کر رہا ہے, پیغمبروں سے گفتگو کر رہا ہے, بول تو وہ بھی رہا ہے لیکن انسان کا نطق کے ساتھ بولنا اور ہے. اگر انسان کا نطق سمجھنا, چلیے میں ایک مثال آپ کے سامنے اور رکھتا ہوں. جب جناب آدم کو خلق کیا, ملائکہ سے کہا میں اسے بنانے والا ہوں, قال اجل فیہا من یفسد انی جاعل فیہا خلیفہ, تو ملائکہ نے کہا اسے بنائے گا, من یفسد فیہا ویسفک الدماء, جو خون بہائے گا فساد کرے گا. اللہ نے کہا جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے, انی اعلم ما لا تعلمون, جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے. بنا دیا آدم کو. اس کے بعد قرآن کہتا ہے وَعَلَّمَا آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا, اس کے بعد آدم کو سارے اسماء تعلیم کر دیا, اور اس کے بعد اس کا مقابلہ کرا دیا ملائکہ سے. آپ گھبرا گئے, یہ بہت توجہ ہے. مقابلہ کس سے کرایا؟ ملائکہ سے. اور ملائکہ کا آدم سے. کس چیز کا مقابلہ ہوا؟ علم کا. مقابلہ کیا تھا بھائی؟ پہلی بات تو مجھے یہ بتائیں, کیا یہ بات عادل ہوگی کہ ایک پارٹی کو تو پرچہ بتا دیا جائے اور دوسری پارٹی کو پتہ ہی نہ ہو, اور پھر دونوں کا کرا دیا جائے مقابلہ؟ کیا کوئی عادل ایسا کر سکتا ہے؟ آدم کو جو علم میں اسماء دینے کی بات ہے نا, علم الاسماء کلھا, جو اسماء بتانے کی بات ہے,
وہ اس لیے ہے کہ آدم کی ابھی خلقت ہو رہی ہے. ملائکہ وہ نام پہلے سے جانتے ہیں. مقابلے سے پہلے ضروری ہے کہ دونوں کا لیول برابر کر دیا جائے. ایسا نہیں ہے کہ ملائکہ کو علم اسماء نہیں دیا تھا, دیا دونوں کا تھا, اس کے بعد نام نہیں پوچھے تھے. قال انبئهم باسماء هؤلاء, یہ جو شخصیات دیکھ رہے ہو نا, نام تمہیں پتا ہے, ذرا ان کو وہ نام دے دو. انہیں نام دے. ملائکہ بھی وہ نام جانتے تھے, نام جانتے تھے, لیکن جب وہ نور نظر آئے تو ان نوروں کو ان ناموں کی نسبت سے پہچان نہیں سکتے تھے. آدم کو بھی فقط نام دیے تھے, پہچانوایا نہیں تھا. فرق یہ تھا کہ ملائکہ کے پاس نطق نہیں تھا, آدم کو نطق دے کے پیدا کیا تھا. اور نطق کہتے ہیں اس بولنے کو جس میں علم کو اس طرح استعمال کیا جائے کہ اس سے صحیح نتیجے نکالے جا سکے. ملائکہ عاجز ہوئے تو آدم نے کہا یا الہی انت المحمود وہذا محمد وانت العلی انت العالی فہذا العلی وانت المحسن فہذا الحسن وانت القدیم الاحسان فہذا الحسین. تفسیر انوار النجف والے نے لکھا ہے کہ آدم نے وہ نام جو صرف نام پتا تھے, اللہ نے نام سکھائے تھے, ایک نام محمد ہے جس سے توبہ قبول ہوگی, ایک نام علی ہے جس سے توبہ قبول ہوگی, ایک نام حسن ہے جس سے توبہ کی قبولیت ہوتی ہے, ایک نام حسین ہے جس سے توبہ کی قبولیت ہوتی ہے. یہ وہ نام ہے کہ جب کبھی کوئی دعا قبول کروانی ہو, توبہ قبول کروانی ہو, یہ نام یاد رکھنا. آدم کو نام پتا تھے. اب مقابلہ یہ تھا کہ ملائکہ بھی دیکھے, آدم بھی دیکھے اور پہچانے کون سا نور کس کا ہے. یاد رکھیے گا یہ کام نطق اور عقل کا ہے کہ وہ دیکھ کر خصوصیات پہچان لیتی ہے کہ کون کس معیار کا ہے, کون کس شخصیت کا مالک ہے. صرف علم تو جتنا آج کمپیوٹر کے پاس ہے وہ کسی کے پاس بھی نہیں ہے, لیکن کمپیوٹر ناطق نہیں ہے. آرٹیفیشل انٹیلیجنس اس میں فیڈ کی جا رہی ہے, لیکن فیڈ کرنے کے بعد کہتے ہیں آرٹیفیشل ہے, اوریجنل نہیں ہے. اوریجنل اس میں ہے جو کمپیوٹر کو بھی عقل دیے چلا جا رہا ہے, اس انسان میں ہے. یاد رکھیں انسان کو عطا ہوئی انٹیلیجنس. انٹلیکٹ ترجمہ ہے عقل کا, عقل عطا کی, اصل شے عقل ہے. عقل عقل یاد رکھیے گا کوئی بہت عجیب چیز نہیں ہے. اور عقل کو بنیادی طور پہ ہم میں رکھ دیا گیا, لیکن ایسا نہیں ہے کہ رکھنے کے بعد جو رکھ دیا بس اتنا ہی رکھ دیا. اب ہم پہ ذمہ داری دی کہ خود بھی بڑے ہوتے جاؤ, عقل کو بھی پروان چڑھاتے جاؤ. ہاں یہ نہیں ہے کہ خود تو بڑے ہو جاؤ اور عقل چھوٹی رہ جائے. بھائی کیسے بڑی ہو گیا؟ تو یاد رکھیے گا عقل بھی ایک جسم ہے, مانوی طور پر عقل ایک جسم ہے, ایک ایسا جسم ہے جسے بھوک بھی لگتی ہے. یاد رکھیے کسی جسم کو پروان چڑھانا ہو نا تو اسے دو چیزوں کی ضرورت, ایک نہیں دو چیز. پہلی چیز غذا, کھائے گا نہیں تو کبھی نہیں بڑھا ہوگا. بچپن میں کہتے کھاؤ گے نہیں تو بڑے کیسے ہو. جسم کو پہلی ضرورت ہے خوراک, غذا. لیکن یاد رکھنا صرف غذا سے نہیں جسم بڑا ہوتا. جب غذا ملتی ہے نا تو ضروری ہے کہ کچھ ورزش بھی کرے, ایکسرسائز بھی کرے.
خالی کھاتا رہے اور پڑا رہے تو غذا زہر بن جاتی ہے، نقصان دینے لگتی ہے۔ ضروری ہے کہ اس کو ہضم کرنے کے لیے کچھ ورزش بھی ہو۔ آپ نے دیکھا ذرا سا بچہ جو ہے ہر وقت ہاتھ پاؤں ہلاتا رہتا ہے، کیوں؟ جو رزق لیا ہے اسے ہضم کرتا ہے تاکہ جسم بڑا ہو۔ اسی طرح عقل کو بھی دو چیزوں کی ضرورت ہے، ایک غذا کی ضرورت ہے، ایک ورزش کی ضرورت ہے۔ عقل کی غذا کا نام علم ہے اور عقل کی ورزش کا نام فکر ہے۔ یہ یاد رکھیے گا، عقل، یہ میرے نہیں، بہت بزرگ علماء کے جملے ہیں جن سے میں نے یہ تمام سیکھا، جن کی کتابوں سے۔ عقل کا جسم اس وقت تک پروان نہیں چڑھ سکتا جب تک اسے علم کی غذا آتا نہ ہو۔ اور صرف علم سے بھی کچھ نہیں ہوتا، بڑے بڑے علم والوں کو بدہضمی ہوتے ہوئے بھی دیکھی ہے۔ جب انہوں نے آنکھیں بند کر کے علم حاصل کیا، علم کے ساتھ فکر، غور کرو، سمجھو، تفقہو فی الدین، دین سب کچھ، دین دین صرف یہ نماز روزے کا نام نہیں ہے، پوری کائنات میں ہر شے، جیسے کہا نا ہر شے کا علم قرآن میں، ایسے ہر شے دین میں سمجھی۔ تو غور کرو بھائی، غور کرو۔ عقل کیا ہے؟ غور کرو۔ غور کرو گے تو خود بخود دین بھی آتا چلا جائے گا، دنیا بھی آتی چلی جائے گی۔ صلوات پڑھ لیجیے ذرا، اللہ صلی علی محمد والی محمد۔ یعنی یہ بات اس لیے ضروری ہے میرے بھائی کہ ہمارا مذہب آنکھیں بند کر کے ماننے کا مذہب نہیں ہے، ہمارا مذہب عرفان کا مذہب ہے، عقل کا مذہب ہے۔ ہمارے یہاں فیصلے عقل پر ہوتے ہیں، اور عقل کیا ہے؟ یہ عقل نہیں ہے جسے ہم چلاکی کہتے ہیں، یہ دو چیزیں ہیں، ڈیفائن کتاب میں اصول کافی میں موجود ہے، مولا کی روایت میں۔ کسی نے پوچھا، مولا یہ معاویہ کے پاس کیا؟ کہا نہیں، عقل نہیں ہے، وہ مکاری ہے، مکاری۔ وہ کیا چیز ہوتی ہے؟ وہ ہوتی ہے علم تھوڑا، فکر زیادہ۔ یہ بھی بڑی بیماری ہے، ورزش کرنی ہے، جسم کو پروان چڑھانا ہے تو اس کے لیے تھوڑی بہت غذا کا بھی حساب کتاب رکھنا پڑتا ہے۔ جب زیادہ ہی فکر شروع ہو جاتی تو پھر زیادہ پھرتیاں آ جاتی۔ وہ کیا ہوتا ہے؟ شارٹ سائٹڈ ہو جاتا ہے، وہ پھر صرف وقتی مفادات پہ فیصلے کرنے لگتا ہے۔ عقل بتاتی ہے کہ اصل فائدہ کیا ہے۔ سلامات در اب آواز بلند، اللہ صلی علی محمد والے محمد۔ عقل بتاتی ہے۔ اچھا ایک بات بتائیں مجھے، چلے آج یہ سوال کر کے بات کچھ کو اسی پہ سمیٹتا ہوں، بات بہت آگے جا رہی ہے، کچھ باتیں میں نے لوگ نکل بیان کریں گے انشاءاللہ۔ یہ بتائیے کہ ایک شخص اگر اللہ کو مانتا ہی نہیں ہے، کیا تھا، کوئی اللہ نہیں، اللہ، اور اسے آپ قرآن مجید کی آیتیں پڑھ کے سنائے، تو مان جائے گا؟ کیوں مانتا ہی نہیں ہے؟ وہ کہے گا بھائی میں قرآن ہی نہیں مانتا، اللہ کو نہیں مانتا تو اس کی کتاب کو کیا مانتا، یہ کیا پڑھ رہے ہیں؟ اس کو کہو کہ نہیں نہیں رسول خدا نے فرمایا، بھائی میں خدا ہی کو نہیں مانتا تو رسول خدا کو کیا مانوں گا، ان کی بات کیوں مانوں گا؟ یعنی یہ یاد رکھیں، وجود پروردگار کو کسی شے سے نہیں بنوایا جاتا، اس کے لیے صرف ایک شے ہے بنوانے والی، اور اس کا نام عقل۔ اسی لیے جب بھی سوال کیا گیا نا جناب امیر المومنین سے یا کسی امام سے وجود توحید کے بارے میں، دیکھیں اللہ ایک ہے، یہ اور بحث، ایک ہے کہ بہت سارے، یہ تو بحث علیحدہ، لیکن اس بات پر بحث کہ اللہ ہے بھی کہ نہیں ہے،
اس کے لیے نہ قرآن نہ حدیث نہ کوئی اور فرمان، اس کے لیے ضروری ہے کہ عقل پیش کی جائے، عقل پیش کی جائے۔ آگے کسی نے کہا جناب امیر حسین میں اللہ کو نہیں مانتا، بتائیے آپ کے پاس کیا دلیل ہے کہ اللہ کو مان لو، کیوں مانے مانتے ہیں آپ اللہ کو؟ جناب امیر نے کہا نہیں مانتا تو کوئی بات نہیں، بس اتنا بتا دے کہ تو دنیا میں کیسے آیا۔ کہا میں اپنے ماں باپ کی وجہ سے۔ کہا وہ کس وجہ سے آئے؟ کہا اپنے ماں باپ کی وجہ سے۔ کہا وہ کیسے آئے؟ کہ وہ اپنے ماں باپ کی وجہ سے۔ جناب امیر نے کہا بس ذرا سوچتا چلا جا اوپر کی طرف، کہیں جا کے ٹھہر جائے گا۔ وہ جو پہلے ماں باپ تھے نا، جن سے پہلے کوئی ماں باپ نہیں تھے، جس نے انہیں بنایا اسی کو اللہ کہتا ہے۔ واہ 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 واہ، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ یعنی عقل کے سوا جواز وجود توحید نہیں پیش کیا جا سکتا۔ اور اب ایک جملہ آپ سے بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، یہ بھی ذہن میں رکھیے گا۔ ایسا نہیں کہ یہ میں مجلسی باتیں ہیں، میں اس طرح کی گفتگو کا عادی نہیں، اور میں نہیں چاہتا کہ میرے سننے والے اس کو اس طرح سے سنے جیسے صحیح طور پہ سننا، نہیں بالکل جو بات کر رہا ہوں نا گہرائی سے ذمہ داری لے کر کر رہا ہوں۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم چونکہ توحید کو مانتے ہیں اور اللہ کو مانتے ہیں اس لیے اللہ ہے، ہمارے تو ماں باپ سے ہم نے سیکھ لیا۔ السلام علیکم بھائی، صلوات رب آباد رب سکھایا، ابا اما کو ہم نے ہمیشہ عبادت کرتے ہوئے دیکھا، تو ہم نے کہا چلو اللہ تو مجھے ہے ہی ہے، اللہ ابو جو کہہ رہے ہیں اللہ ہے تو پھر اللہ ہے۔ یاد رکھیے یہ تو آپ اپنے بارے میں کہہ سکتے ہیں، میں آپ کے سامنے مثال دیتا ہوں۔ کتاب کا نام ہے سٹوریز آف فلسفی، ول ڈیورنٹ نے لکھی، اور اس نے فادر آف فلسفی کا ذکر کیا۔ فادر آف فلسفی کون ہے؟ جسے ہم اردو میں سقراط کہتے ہیں، سوکریٹس۔ کہاں تھا؟ گریس، ایک ایسے انوائرمنٹ میں جہاں ملٹیپل گاڈز کی پرستش ہوتی تھی، ملٹیپل گاڈز تھے، محبت کا دیوتا الگ تھا، نفرت کا الگ تھا، رزق کا دیوتا الگ تھا، ہر چیز کا ایک الگ الگ انہوں نے اللہ بنا رکھا۔ آسانی کے لیے جو چیز چاہیے اسے اللہ کے پاس چلے، ایک ان کا سسٹم تھا، اسی نظام میں سب لوگ چل رہے، پورا کا پورا نظام۔ اور وہاں جس دور میں سقراط ہے کسی نبی پیغمبر کا کوئی ذکر ہی نہیں، اس دور میں سقراط نے، آپ کو پتا سقراط کو کیوں موت کی سزا ملی؟ زہر دیا، زہر کا پیالہ پلایا گیا اس زمانے میں، مطلب ڈیتھ سینٹینس کا، کہیں پھندا لگاتے ہیں، کہیں وہ الیکٹرک چیئر پہ بٹھاتے ہیں، مطلب اس زمانے میں زہر دیا جاتا تھا، اسے پینا پڑتا تھا، وہ زہر کا پیالہ پینا ہوتا تھا، یہ طریقہ تھا موت کا۔ تو وجہ کیا تھی؟ اس کا کانسیپٹ یہ تھا کہ اس نے یہ کہا تھا کہ جو رول کرنا ہے نا کسی نیشن، اس کا رائٹ ووٹوں سے نہیں دیا جا سکتا، کسی نے کہا تھا سر نہیں گنے جا سکتا۔ اس نے کہا تھا کہ اونلی دی وائزسٹ پرسن آف دی نیشن ہیز دی رائٹ ٹو رول۔ اس کی پوری تھیوری ہے وہ کیسے سلیکٹ ہو، کیا ہو کیا نہیں ہو، ایک لگ رہا ہے، لیکن ایک بات اس نے کہی کہ جو عقل ہے نا صرف اسی کو اختیار ہے سربراہی کا۔ نظام ڈیموکریسی تھا وہاں پر، ووٹ ڈلتے تھے، ڈکٹیٹرشپ نہیں تھی، ڈیموکریٹک سسٹم تھا، اور اس کو سزائے موت ڈیموکریٹس نے دی تھی کیونکہ ان کے سسٹم کے خلاف تبلیغ کرتا تھا۔ اس پہ بھی گفتگو اگر موقع ہوا تو تفصیل سے کروں گا تھوڑی سی آگے چل کے۔ میں اس کو جس وقت زہر کا پیالہ دینے کے لیے انہوں نے جیل میں بند کر دیا، اس کا بہت بڑا ایک اس کا جو شاگرد تھا نا پلیٹو جو تھا، وہ بہت رئیس آدمی تھا اس اپنے علاقے کا اور بڑا صاحب اقتدار بھی تھا، اس کا شاگرد تھا خاص افلاطون جسے کہتے ہیں وہ، اور بہت سارے اس کے چاہنے والے بھی تھے، اس کے ظاہر ہے وہ ایک بہت بڑی شخصیت تھا۔ آج جو ہم فلسفہ کہتے ہیں، جسے فکر کہہ رہے ہیں، جو علم کی بنیاد پر ہوتی ہے، اس کا وہ بانی مانا جاتا ہے اس دنیا۔ اس سے کہا گیا کہ آپ کے لیے سارے ارینجمنٹ ہو گئے، یہ ول ڈیورنٹ لکھ رہا ہے سٹوریز آف فلسفی، کہ سب ارینجمنٹ ہو گیا ہے، سب جو جیل والے ہیں ان کو برائب کر دیا گیا، رات کو نکل جانا ورنہ صبح زہر کا پیالہ پینا، بس ارینجمنٹ ہے، آپ صرف چلتے ہوئے باہر نکل رہے ہیں، آپ کی ذمہ، باقی کام سارا تیار۔
اس نے کہا نہیں جانا. یہ الفاظ لکھے ہیں کہ آنکھیں کھل جاتی ہیں انسان کی, نہ نبی ہے نہ پیغمبر ہے. عقل کتنی بڑی دولت ہے, صرف سوچ اور عقل ہے, صرف عقل ہے اس کے پاس, اور اس عقل کی حجت سے کہاں تک پہنچا ہو. ابیل ڈیرنٹ جو لکھ رہا ہے وہ خود کرسچن ہے, وہ بھی بہت بڑا فلسفر ہے, وہ کرسچن ہے عقیدے کے لحاظ سے. وہ لکھتا ہے کہ اس نے یہ کہا سقراط نے, اس نے کہا میں کیسے بھاگ جاؤں, اگر میں آج بھاگ گیا تو لوگ میرے نظریے کو غلط کہیں گے. اس نے کہا بھاگے وہ جسے فکر ہو مرنے کی, میں مر نہیں رہا ہوں, مجھے پتا ہے یہ انتقال ہو رہا ہے, یہاں سے جا کے مجھے ایک خدا کے سامنے پیش ہونا ہے. لائف آفٹر ڈیتھ کا کانسیپٹ دیا اس نے, حساب و کتاب کا کانسیپٹ دیا اس نے, کہا وہاں مجھے اپنے اعمال پیش کرنے ہیں, میں کیسے اسے بتاؤں گا کہ میں بھاگ کے آ گیا. اس نے انٹینشنلی اسے قبول کیا. گفتگو ہوئی تو انشاءاللہ اس پہ بھی گفتگو ہوگی کہ شہادت ہمارے, میں اس کو شہید نہیں کہہ رہا ہوں, کبھی کوئی مجھ پہ یہ الزام لگائے نہ اس پہ بحث کر رہا ہوں, لیکن ہم سے یہ کہا جاتا ہے کہ کربلا والے جانتے بوجھتے موت کی طرف کیوں گئے. یاد رکھیے گا جو حق پہ ہوا کرتے ہیں نا وہ ہمیشہ سے حق کے لیے جان دیا کرتے ہیں. صلوات ذرا بابا دے بابا اللہ, میں کسی معصوم سے یا کسی معصوم کیا اپنے مولا کے ماننے والوں سے بھی نسبت نہیں دے رہا سقراط, لیکن صرف یہ پیغام مکمل کرنے کے لیے آج کی حد تک کہ یاد رکھیے عقل وہ رہنما ہے جو اس پروردگار تک رہنمائی کرائے گا, جو حقیقتوں کے پردے ہٹا کے اور حقیقتیں آپ کے سامنے آشکار کر, لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ پہلے علم ہو پھر فکر. فکر علم اور فکر ساتھ چلے تب یہ کامیابیاں ملتی ہیں. عقل وقت بہت ہو گیا, سمیٹنا ہے, پڑھنا کچھ اور چاہ رہا تھا. میر بھائی نے مسیح کے لیے ایک جملے میں بات کہی اور میرا دل آج کہیں اور پہنچ گیا. یاد رکھیے گا نظام امام حسین, عقل اتنا بڑا پہلو ہے کہ ایسا لگتا ہے امام حسین عقل مند نہیں تھے, عقل حسین سے. اللہ اللہ عزیزو, یہ سارا سلسلہ ایک نظام, بڑا مشکل جملہ ہے, بہت کم پڑھتا ہوں لیکن آج میرا دل چاہ رہا ہے کہ ایام ادا کے علاوہ کبھی نہیں پڑھتا ہوں. کچھ جملے مجھے پڑھنے میں خود بھی تکلیف, کیسے بتایا جائے کہ ابن زیاد کے دربار میں بیویوں کو کیسے کھڑا کیا, اتنا آسان نہیں ہے. اللہ بس اشاروں میں بات سمجھانی ہوتی ہے. مومن کے دل میں قبر حسین ہے, اتنا سمجھ لیں رسی ایک تھی گلے گلے تھی. ہائے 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 یا زہرا, رسی ایک تھی گلے گلے. انشاءاللہ وقت ہوا تو میں آپ کو تفصیل سے یہ تمام واقعات شام تک کے سنانے کی خواہش رکھتا ہوں, مولا مجھے توفیق دے. یاد رکھنا شام کے دربار میں صرف ایک پیشی ہے, لیکن ابن زیاد ملعون نے بار بار بلایا ہے, روز بلا کے دربار میں کھڑا کرنا. سمجھ لیں اس بات کو, بچوں کو سمجھا, بھائیوں کو, چھوٹوں کو, بزرگوں کو سبق سنا رہا ہوں. 11 محرم کو قافلہ چلا, 12 کو پہنچا, لیکن بازار میں اتنی دیر ہو گئی کہ دربار میں نہیں پہنچا. 13 کو بھی بعض کتابوں میں ہے کہ بازار ہی میں تھی. 14 کو پہلی مرتبہ ابن زیاد کے دربار میں,
جب 12 محرم کو 11 کو نہیں 11 محرم کو پتا چلا ہے ابن زیاد کے پاس سارے امام حسین علیہ السلام پہنچا ہے. کل اس کی تفصیل انشاءاللہ بیان کروں گا, آج بیان کرنا تھی نہیں کر سکا, آج دل کہیں اور پہنچ گیا. تو ابن زیاد نے ایک گھوڑا سوار شام روانہ کیا. یہ بات سن لے ذرا تاکہ آپ کے ذہنوں میں رہے, تفصیل رہے پوری کی پوری. ایک گھوڑا سوار کو تیز رفتار کے شام جاؤ اور جا کے یزید کو اطلاع دو کہ کربلا میں ہم نے امام حسین کو معاذ اللہ قتل کر دیا, شہید ہو گئے امام حسین اور اہل حرم کو اسیر بنا لیا. اور جب تک یہ گھوڑا سوار گیا شام پہنچا, فوراً بادشاہ کے دربار تک رسائی نہ ہوئی, پھر بادشاہ نے بلایا, بادشاہ نے کہا اچھا ٹھیک کیا ابن زیاد نے, اس سے کہو کہ اسیروں کو بھی اور سرحائے شہداء کو بھی شام بھیجے. یہ اس وقت وہاں سے واپس آیا, یہ کم سے کم 22 دن کا سفر تھا اس وقت. اگر کوئی بہت تیز رفتار گھوڑا سوار ہو جو دن اور رات گھوڑا چلائے تو بھی 11 دن کا سفر تھا. گیا واپس آیا, یہ جتنے بھی دن گزرے نا بات درمیان میں وہ تمام دن اسیران اہل بیت کوفے میں تھے. اور یہ ملعون ابن زیاد خدا اس پہ لعنت کرے بے شمار, ہر روز سیدزادیوں کو بلا لیتا تھا, دربار میں کھڑا کر دیتا اور دربار کا نظام چلا جاتا. اور کس طرح کھڑا کرتا تھا میں نے بتا دیا, تفصیل نہیں بتا سکتا, بس یوں سمجھ لیں کہ رسی ایک تھی گلے کئی تھے. اور اگر مصلی عبادت پہ رونے کو دل چاہے تو یوں سمجھ لیجئے گا کہ اس رسی کے اندر سب گلے ایک قد والوں کے نہیں تھے, اس میں کچھ کے قد سکینہ جیسے چھوٹے بھی تھے. خدا لعنت کرے ان لوگوں پر جنہوں نے اہل بیت پہ ظلم کیے. جہاں سیدزادیاں کھڑی ہوتی تھی وہیں سید سجاد بھی آگے آگے, گردن میں وزنی توپ, ہاتھوں میں ہتھکڑیاں, پیروں میں بیڑیاں, زنجیروں میں جکڑا تھا سید. ایک جملہ دل میں آ گیا, پہلے بھی شاید پڑھا ہے لیکن دل چاہ رہا ہے آج پھر پڑھوں. مصائب بار بار پڑھنے والی چیز ہے. سید سجاد رکو کی حالت میں کھڑے تھے, یا دربار کی پچھلی کرسیوں سے ایک شخص اس کے قریب آیا, آ کے کہنے لگا او قیدی مجھے یہ بتاؤ کیا تم بھی بنی ہاشم سے تعلق رکھتے ہو؟ سید سجاد نے کہا ہاں میں بھی بنی ہاشم سے تعلق رکھتا ہوں. کہنے لگا قیدی میں حیران ہو کے آپ کو دیکھ رہا ہوں, کیسے قیدی ہو؟ ایک مہینہ پہلے یہاں ایک بنی ہاشم کا جوان آیا تھا, جتنا وزنی توق تمہاری گردن میں ہے ایسا ہی توق اس کی بھی گردن میں تھا, جیسے تمہیں رسیوں میں جکڑا ہے بیڑیوں میں جکڑا ہے ایسے اسے بھی جکڑا تھا. لیکن وہ عجیب جواب تھا, ہر کسی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے باتیں کرتے, سینہ تنا ہوا تھا, گردن اٹھی ہوئی تھی, تم کیسے بنی ہاشم کے جواب ہو؟ تمہاری گردن اس بدنی توق نے جھکا دی. اس وقت سید سجاد نے رو کے کہا ہے شخص تم نے انصاف نہیں کیا, جس کا تو ذکر کر رہا ہے وہ میرا چچا مسلم تھا. یاد کر جب میرا چچا مسلم دربار میں آیا تھا, اکیلا آیا تھا, مجھے میری گردن کو اس بدنی توق نے نہیں جھکایا. ارے جب بھی سر اٹھانے کی کوشش کرتا ہوں علی اور نبی کی بیٹیوں کے بس میر بھائی نے جملہ پڑھا, میرا دل چاہا میں بھی وہ جملہ اپنے انداز میں کہہ دوں. ابن زیاد نے دربار میں بڑے فخر سے کہا کاش آج کوئی علی کا شیعہ ہوتا اور میں اسے دکھاتا میں نے علی کی اولاد سے کیا سلوک کیا. میں بڑے نرم لفظ استعمال کر رہا ہوں, کتاب میں بڑے سخت لفظ لکھے ہوئے,
میری زبان میں طاقت ہی نہیں میں وہ لفظ استعمال کر سکتا. جب اس نے یہ کہا نا تو ایک خوش آمدید نے کہا ابن زیاد تیری قید میں ایک چاہنے والا موجود ہے. کہا کون؟ کہا مختار ابن ابی عبیدہ ثقفی. کہا جاؤ کوئی جا کے لے کے آؤ اسے تاکہ میں اسے دکھاؤں. بس عزیزو ختم ہو گئی گفتگو. کوئی لمبا بیان نہیں آج کی گفتگو یہی ختم کر رہا ہوں. گئے سپاہی جا کے مختار کو لے کے آئے. مختار بھی کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے, یہ بھی ایک شیر ہے. زنجیروں میں جھگڑا ہوا تھا, ہتھکڑیوں میں جھگڑا ہوا تھا, بیڑیوں میں جھگڑا ہوا تھا, گردن میں داغ تھا, سر اٹھا ہوا تھا. ایک مرتبہ آتے ہوئے دیکھا, آ کے ابن زیاد کے سامنے کھڑا ہوا. ابن زیاد نے کہا مختار تو چاہے تو آج تجھے تیرے مولا حسین سے ملوا دوں. میں کیسے یہ سب بیان کروں؟ مختار نے ایک مرتبہ ساری کرسیوں پہ نظر ڈالی اور کرسیوں پہ نظر ڈال کے کہا لعین مجھے تو ان کرسیوں پہ شرابی نظر آتے ہیں, ایک بھی نورانی چہرے والا نظر نہیں آتا. کہا مختار کرسیوں پہ نہ دیکھ, میرے تخت کی سیڑھی پہ دیکھ, ایک تشت رکھا ہوا ہے. اب جو تشت کو دیکھا اس تشت کے اندر ایک مرتبہ ایک سر نظر آیا. اس ملعون ابن زیاد کے ہاتھ میں ایک خیزران کی چھڑی تھی. اس نے ایک مرتبہ چھڑی فسيعلم الذين ظلموا ايام منقلب ينقلبون.